बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे अल्लाह की पकड़ जब आती है तो वलदैन से नारवा सलूक की करने पर अल्लाह की पकड़ आती है। ऐसे बंदों को कि जो रिश्तेदारी तोड़ने वाला हो या वालिदैन का नाफरमान हो, तो अल्लाह उसे दुनिया में ही अजाब अजियत देकर उठाते हैं। आखिरत का जो तकलीफ़ें हैं या अजाब है वो आखिर में मिलेगा, आखिरत में। लेकिन दुनिया में ही ऐसे लोग ज़लील व रुस्वा हो जाते हैं। अल्लाह कर देता है कि जो वालिदैन से नारवा सलूक करते हैं, अपने वालिदैन से उसने सलूक रखें। इंसान अगर कोई वालिदैन के सामने ऊंची आवाज़ में बोल भी दे तो उसका नामा एमाल सिफर हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, उसकी नेकियां ज़ायल हो जाती हैं, उसका नामा एमाल ख़त्म कर दिया जाता है। इसलिए कोशिश करें कि जब आपके वालिदैन आपसे बात करें तो वो झिझके ना, वो ऐसा सिस्टम ना हो, ऐसे वालिदैन के जो बेटे के सामने बोलते हुए डरें सहमें या बेटी के सामने बोलते हुए सहम जाएं, तो ऐसे औलाद को अल्लाह अजाब, दर्दनाक अजाब में मुब्तला करके दुनिया से उठाएंगे नाकामी की सूरत में, और आखिरत का दर्दनाक अजाब अलग है। तो जैसे मालिक बिन दिनार रहमहुल्लाह 60 हज किए थे उन्होंने, तो एक बार ख्वाब में देखते हैं कि कोई बात कर रहा है कि इस बार लाखों का मजमा था, सारों का हज कबूल हो चुका, सवाए एक मोहम्मद बिन हारून बल्खी के, सारों का हज कबूल हो गया है। तो वो उठे तो बड़े परेशान हुए कि इस शख्स का क्यों कबूल नहीं हुआ। तो वो समझ गए नाम से कि बलख का रहने वाला है। तो वो हज के खैमे जब लगते हैं, आपने देखा होगा कि अक्सर औकात उनके खैमों के बाहर लिखा होता है, जैसे पाकिस्तान का है तो पाकिस्तान लिखा होगा, खैमे के बाहर झंडा लगा होगा। बांग्लादेश का है तो बांग्लादेश का, जिस ममालिक का खैमा होगा उसी मुल्क का झंडा और नाम लिखा होगा। तो उन्होंने सफ़र किया उस तरफ कि जाके चेक तो करूं कि वो कौन है शख्स, क्या करता है। जब वहाँ उस खैमा बस्तियों के करीब पहुँचे तो उनसे पूछा कि बलख का रहने वाला कोई मोहम्मद बिन हारून बल्खी है कोई शख्स नाम का। तो उन्होंने कहा कि बड़ा नेक परहेजगार अल्लाह का वली है, तो फलां जगह पे है। तो जब गए देखा तो वो नमाज में मशगूल था, नमाज पढ़ रहा था। जब नमाज से फारिग हुआ तो बैठे उसके पास, तो कहने लगे कि तुम बतलाओ कि तुम्हें लोग नेक कहते हैं, परहेजगार कहते हैं, जब मैंने खुद भी देखा तो तुम इस तरह इबादत में मशगूल थे। तो मुझे इस तरह ख्वाब में आया कि सारे हाजियों का हज कबूल हो चुका सवाए मोहम्मद बिन हारून बल्खी के। तो क्या ऐसा अमल है कि जिसकी वजह से ये तुम्हारा हज कबूल नहीं हुआ। तो उन्होंने कहा कि मुझ पर अक्सर हर साल 24 हज कर चुका हूँ मैं, और हर साल कोई ना कोई आता है और मुझे यही बतलाता है कि तुम्हारा हज कबूल होने के सवाए सारों का कबूल हो चुका। तो उन्होंने कहा कि क्या अमल किया तुमने कि जिसकी वजह से कबूल नहीं हो रहा। तो उसने कहा छोड़ो, रहने दो कि तुम नाराज़ हो जाओगे। उन्होंने कहा नहीं नाराज़ होता, आप बतलाएं। तो उन्होंने बतलाना शुरू किया कि मैं बड़ा शराब नोशी में रहता था, हर वक्त शराब पीता था, बड़ा मालदार था, रईस था, कि एक बार रमज़ान में मैं शराब में धुत था तो मेरी वालदा घर में आया। वालदा ने मुझे कहा तुझे शर्म नहीं आती, कम से कम अपना नहीं तो औरों का ख्याल कर ले कि बाकी तो तमाम रोज़े में हैं।
تو تم شراب پیے آتے ہو، تو مجھے غصہ آیا تو میں نے زور سے چانٹا مارا اپنی والدہ کو، تو وہ قریب تندور تھا، بھڑک رہا تھا آگ اس میں، تو وہ اسی آگ میں گر گیا اور مجھے لوگوں نے بند کر دیا کمرے میں۔ تو جب دودھ تھا میں شراب میں، تو رات کا پتہ نہیں چلا۔ جب صبح ہوئی میں نکلا باہر، تو لوگوں سے پوچھا کہ بتلاؤ میری والدہ کہاں ہے؟ انہوں نے کہا جب تم نے مارا تھا تو تندور میں گری تو فوت ہو گئی، تو رات ہی کو دفن کر دیا انہیں۔ محمد ہارون بلخی کہتے ہیں، احمد بن ہارون بلخی، کہ مجھے کیوں نہیں بتلایا؟ انہوں نے کہا کہ تمہاری ماں نے کہا تھا کہ اس کو میرے جنازے میں نہ شامل ہونے دینا، میرا چہرہ نہ دیکھنے دینا۔ تو کہتے ہیں کہ وہ دن ہے کہ میں نے وہ سارا سامان، سارا مال و دولت صدقہ کر دیا، تقسیم کر دیا اور نکل گیا، عبادت میں مشغول ہوں۔ وہ دن 24 سال ہو گئے، ہر سال حج کرتا ہوں، اللہ سے توبہ استغفار کرتا ہوں، لیکن نہیں سکون ملتا، اور ہر سال کوئی نہ کوئی تمہاری طرح آتا ہے، مجھے بتلاتا ہے کہ تمہارا حج قبول نہیں ہوا، باقی سب کا قبول ہو چکا، تو میرے لیے استغفار پڑھیں۔ تو کہتے ہیں مالک بن دینار رحمہ اللہ کہ میں نے زور سے چانٹا مارا، میں نے کہا بدبخت، جا تجھے معاف کرے گا اللہ، جس نے ماں کا خیال نہیں کیا، ماں کو قتل کیا۔ تو کہتے ہیں کہ وہ مجھے کہنے لگا استغفار کریں میرے لیے کہ اللہ مجھے معاف کر دے، آسانی والا معاملہ کرے، میری استغفار توبہ قبول ہو جائے۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے پھر ایک اور زوردار چانٹا مارا اور میں نے کہا بدبخت، تجھے اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا، جس سے تم جنے ہو، پیدا ہوئے ہو، اس کا خیال نہیں کیا، ماں کا، تو وہ تمہیں کیسے معاف کرے گا؟ کہتے ہیں کہ میں چلا آیا، واپس آیا تو میں سویا تو دل کی آواز، حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے، زیارت ہوئی حضور اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ کہنے لگے مالک بن دینار تم نے یہ کیا کر دیا؟ کہ اس نے توبہ مانگی تھی، توبہ استغفار کہنے کا کہا تھا، تم نے توبہ کا راستہ بند کر دیا، اس کو مایوس کر دیا، کہ قیامت کو جب اللہ اٹھائیں گے، اس کی والدہ آئے گی، کہے گی کہ میرا کیا قصور تھا کہ مجھے میرے بیٹے نے قتل کر دیا جسے میں نے پیدا کیا تھا؟ تو اللہ فرشتوں سے کہے گا اس بدبخت کو لے جاؤ جہنم میں ڈال دو۔ تو جب اس کو گھسیٹ کر جہنم کی طرف لے جانے لگیں گے تو یہ مڑ کر والدہ کی طرف دیکھے گا اور کہے گا اماں جان معاف کر دیں۔ پھر گھسیٹ کر لے کے جانے لگیں گے، پھر دوسری بار پلٹے گا اماں جان معاف کر دیں، تو آگ کی طرف لے جانے لگیں گے۔ جب تیسری بار مڑے گا تو ماں کہے گی کہ میں نے اسے معاف کیا، تو اللہ معاف کر دے گا۔ تو تم نے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، اللہ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، وہ معاف کرنے والی ذات ہے اگر سچے دل سے توبہ کی جائے۔ لیکن والدین سے حسن سلوک کریں کہ والدین کے نافرمان کی بخشش نہیں ہوتی جب تک والدین معاف نہ کر دیں، جہنم کا ایندھن بنے گا۔ تو اس لیے جب آپ والدین سے حسن سلوک کریں اور والدین کے لیے یہ دعا کیا کریں، آپ جب یہ وظیفہ پڑھیں تو آپ کے والدین کے درجات بلند ہوں گے، اگر فوت ہو گئے ہیں تو ان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ کہ آپ یہ اول و آخر درود ابراہیمی کے ساتھ ہر نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد آپ یہ پڑھیں رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ یہ آپ ہر نماز کے بعد معمول بنائیں کہ یہ پڑھیں۔ جب یہ پڑھیں گے، جب کسی کا بیٹا دنیا میں، بیٹا بیٹی یہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اس کے ماں باپ کے درجات بلند فرماتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔